السلام علیکم بھائی جان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو خیریت ہے؟ اے سواوے تو چکوار روڈ ہے، تقریباً 2 کلومیٹر اگے سواوا موڑ ہے، مل ہے، اس ملے نال 200 فٹ فرنٹ ہے اور پیچھے جا جناب ادھر جی ٹی روڈ نال اٹیچ ہو گئی ہے، دوسرا فرنٹ تھی دسیا گیا سی، یہ 200 فٹ فرنٹ اس پیسے ہوں گے، رقمہ اتنے 6-7 ہزار کے نال 10 بھی آخر مل جا سی، یہ ڈبل روڈ ادھر سواوے والا جڑا سواوے تو چکوال جا رہا، یہ ہے جناب ادھر یہ فرنٹ 200 فٹ، دوسرا ویڈیو پہ آنا آ کے ان شاء اللہ دساں جی، میں چکو جڑا جی ٹی روڈ ابھی فرنٹ دے سوں.